وزیر اعظم سے پیٹرولیم شعبے سے تعلق رکھنے والی عالم شہرت یافتہ کمپنی گنور گروپ کے چیئرمین اور ٹوٹل انرجیز کے ریجنل وائس پریزیڈنٹ کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم نے گنور گروپ کے چیئرمین کا پاکستان آمد پر استقبال کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ الحمدللہ پاکستان کی معیشت مستحکم ہو کر ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں سرمایہ کاری اور کاروباری سرگرمیوں میں اضافے کے لیے تیزی سے اصلاحات جاری ہیں، ہماری معاشی اور کاروباری پالیسیوں کے مثبت ثمرات بھی جاری ہیں، حکومت ملک میں بیرونی اور سرمایہ کاری کی راہ میں تمام رکاوٹیں ختم کر رہی ہے۔ چیئرمین گنور گروپ نے پاکستان کے پیٹرولیم سیکٹر میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ گنور گروپ پاکستان میں ٹوٹل پارکوں کے 50% حصے کا معاہدہ کر چکی ہے۔ شرکا کی وزیر اعظم کو بریفنگ۔ وزیر اعظم کی قیادت میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے مثبت اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ چیئرمین گنور گروپ، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم سے پیٹرولیم شعبے سے تعلق رکھنے والی عالمی شہرت یافتہ کمپنی گنور گروپ کے چیئرمین اور ٹوٹل انرجیز کے ریجنل وائس پریزیڈنٹ نے وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے۔ وزیر اعظم نے گنور گروپ کے چیئرمین کا پاکستان آمد پر خیر مقدم کیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ الحمدللہ پاکستان کی معیشت مستحکم ہو کر ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔